بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، خواتین و حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں چینل حکیم سندروی کو. دوستو، کوئی بھی بات جو ہوتی ہے اس کو بڑا غور سے سننا چاہیے. ہم آپ کے لیے جڑی بوٹیوں کے بارے میں، دیسی ادویات کے بارے میں، ہربل ادویات کے بارے میں، جس میں انسانی کے مراض کے بارے میں وقتاً فوقتاً کوئی نہ کوئی ٹوٹکا لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں، کوئی نہ کوئی مجرب نسخہ لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں. کسی نہ کسی جڑی بوٹی کا، پھل کا یا سبزی کا، اس کے فوائد لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں. تو دوستو، آج دوستوں کی فرمائش پر میں نے آپ دوستوں کے لیے بہت ہی پیارا سا نسخہ، جن دوستوں کو اس کی ضرورت ہے وہ بھی اس کو بنائیں اور کھائیں، جن کو نہیں بھی ہے تو میرے بھائیوں، اپنے کسی جاننے والے کو، دوست کو، کسی عزیز کو یا نسخہ بتا دیں، یہ ویڈیو شیئر کر دیں، ان کو سینڈ کر دیں، یا پھر ان کو یہ نسخہ تیار کر کے خود ہی ان کو گفٹ کے طور پر دے دیں. تو میرے بھائیوں، وہ جیسے جیسے استعمال کرے گا وہ آپ کے لیے دعا ضرور کرے گا. تو دوستو، آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہونے والی ہے. میرے بھائیوں، آج کی جو ویڈیو ہے، اس کے اندر جو میں آپ کو نسخہ بتانے جا رہا ہوں، تو اس کے اندر اس کے فوائد جو ہیں، خاص کر کے بلڈ پریشر جو ہوتا ہے، ہائی بلڈ پریشر، شوگر، گیس، قبض، دائمی سر درد ہے اگر، یا ہاتھ پاؤں کی جلن ہے، بھوک کی کمی ہے، دل گھبراتا ہے، یا پھر نیند نہیں آتی، سارا دن ساری رات پریشان انسان رہتا ہے، تو میرے بھائیوں، معدے کے اندر، سینے کے اندر جلن ہوتی ہے، تو میرے بھائیوں، سر چکراتا ہے. اگر آپ بیٹھے ہوئے اٹھتے ہیں، اگر آپ کا سر چکرا رہا ہے، تو پھر دیر مت کیجیے گا، ایک بار ضرور آزمائیں. اگر خود بنانا چاہتے ہیں خود بنا لیں، یا پھر ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں. تو میرے بھائیوں، سفر کے دوران قے آنا، متلی ہونا، الٹیاں آنا، اور اس کے علاوہ سر درد کے لیے تو کمال کی یہ دوا ہے. تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں یہ نسخہ آپ کو فری میں مل جائے، تو پھر اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا. آپ نے کرنا کیا ہے؟ خشک دنیا لینی ہے، خشک دنیا جس کو کشنیز کہتے ہیں. دوسرے نمبر پر خشک پودینہ لینا ہے. تیسرے نمبر پر آپ نے لہسن، اس کو بھی آپ نے خشک کر لینا ہے. تو میرے بھائیوں، سونڈ جس کو، ادرک کو خشک کیا ہوتا ہے، اس کو سونڈ کہتے ہیں، سونڈ بھی آپ نے لینی ہے. اس کے ساتھ آپ نے انار دانہ لینا ہے. تو میرے بھائیوں، یہ تمام کی تمام اجزاء جو ہیں، آپ نے برابر وزن لینی ہے. کتنی؟ 5-5 تولے لے لیں. خشک دنیا جو ہے یہ آپ نے صاف کر لینی ہے. تو میرے بھائیوں، اس کے ساتھ آپ نے خشک پودینہ، یہ بھی آپ نے 5 تولے، آپ نے اس کی ٹہنیاں نکال دینی ہیں، بازار سے، سبزی والی دکان سے لے آئیں، اور کسی نیچے اخبار بچھا کر دھوپ میں رکھ دیں، تو 2 دن میں یا ایک ہی دھوپ لگنے سے اوپر سے پتے جو ہیں ٹہنیوں سے خشک ہو کر جھڑ جائیں گے. ان کو اتاریں اور اس کو ہاتھ سے مسل دیں اور باریک پاؤڈر ڈال دیں. تو میرے بھائیوں، خشک لہسن جو ہے وہ بھی آپ نے خود کرنا ہوگا. یہ نہیں ہے کہ آپ نے بازار سے لینا ہے. جو بھی ہے آپ نے خشک لائیں، اس کو چھلکا اتاریں، اس کو خشک کریں، چھوٹے چھوٹے باریک ٹکڑے کر کے اس کو آپ نے خشک کرنا ہے. تو میرے بھائیوں، اس کے ساتھ آپ نے سونڈ بھی آپ نے ڈالنی ہے، انار دانہ بھی. تمام اجزاء کو باریک پاؤڈر کر کے اس کے اندر انار دانہ مکس کر کے پھر آپ نے گرائنڈ کر دینا ہے. تو میرے بھائیوں، آپ اس کو جیسے جیسے کھائیں گے،
آپ کو فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا. اگر آپ اس کو صبح شام نیم گرم پانی کے ساتھ تازہ پانی لینا ہے یا نیم ابلا ہوا, اتنا گرم نہ ہو ٹھنڈا بھی نہ ہو, اس کے ساتھ اگر آپ کھائیں گے تو آپ کو چار چاند لگ جائیں گے. تو میرے بھائیو آپ کا معدہ کمال کا ہو جائے گا. اگر آپ کو قبض ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی, بے خوابی کا مسئلہ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, نیند نہیں آتی وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, اگر آپ کو سفر کے دوران قے آتی ہے الٹیاں آتی ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی, آپ کو کبھی الٹی نہیں آئے گی. اگر آپ سفر میں جانے لگے ہیں ایک ٹی اسپون کھا کر اوپر سے تازہ پانی یا ابلا ہوا پانی جو نیم گرم سا ہو وہ کھا پی لیے تو انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو سفر میں متلی نہیں ہوگی, قے نہیں آئے گی. اگر آپ کو ایسا نسخہ چاہیے, اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تب بھی یہ نسخہ استعمال کریں. تو میرے بھائیو جو دوست چاہتے ہیں کہ اس کے اندر اور اضافہ کریں وہ دو تولے دانہ الائچی ڈال لیں, سبز الائچی کا دانہ جو دو تولے وہ بھی اس کے اندر باریک کر کے وہ بھی ڈال لیں. جیسے جیسے آپ کھائیں گے آپ سانس لیں گے آپ کی سانس سے خوشبو آئے گی. تو میرے بھائیو آج کی ویڈیو اتنی تھی. جو دوست اس نسخے کو خود بنانا چاہتے ہیں وہ خود بنائیں, جو دوست پارسل منگوانا چاہتے ہیں ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, کسی بھی موذی مرض کے لیے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, بے اولاد ہیں یا پھر مردانہ یا زنانہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی پرابلم ہے تو ابھی سے رابطہ کریں. ہمارا موبائل نمبر ہے 03024196092. تو دوستو ہمارا دواخانہ ہے مین ملتان روڈ سندر اڈا لاہور. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھے گا حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.